بشر الحافی، کیا رحمت اللہ تعالی علیہ، اللہ کے ولی ہو گزرے ہیں. کہاں ولایت سے ولایت ملتی ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. وہ میں نے کہا تھا نا، اتو دوویں لتاں گوڑے تیرے اندر رہی پلیتی، وہ دنیا دارا بےمانا رب نال 420 کیتی. ولایت کہاں سے ملتی ہے یہ بتا رہا ہوں. وہ تو خالق اور مالک ہے، یہ سارے سودے حساب تو اس کے ہاتھ میں ہیں. جس کو چاہے عالم بنا دے. علم جس کو ملتا ہے نا، سمجھے اللہ کا سب سے بڑا خزانہ مل گیا ہے. آپ دیکھیں قرآن مجید کی پہلی سورت کون سی ہے جو نازل ہوئی ہے؟ سورہ علق. علق آئی ہے نا. اس وقت عرب کیا کرتے تھے؟ زنا کرتے تھے، چوری کرتے تھے، شراب پیتے تھے. مگر آیات کیا آ رہی ہیں؟ اقرا. کیا مطلب اقرا؟ پڑھ. اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. علم، قلم، اقرا. کدھر اللہ لے کے آ رہا ہے؟ پڑھنے کی طرف. قلم پہلے آ جائے، اقرا پڑھ کے ملے گا. نمبر دو علم، اور نمبر تین قلم. یہ تینوں سودے جو ہیں نا، یہ علم سے ہیں. علم جب آئے گا نا تو شعور آئے گا. ہاں میرے پاس بیٹھ، بیٹھ، تجھے میں ایسا علم دوں گا. او بھائی ایسے ہاتھ جوڑ لو، ایسے میں کہوں ایسے ہاتھ جوڑ لینا. میں مانتا ہوں نظروں والے ہیں، میں مانتا ہوں، میں اس کا انکاری نہیں ہوں. نظروں والے آج بھی ہیں، لیکن ہر نتھو پتو نظر والا نہیں ہے. ہر نظر والا نہیں ہے. نظر والے کوئی کوئی ہوتے ہیں، وہ صرف ایک نظر دیکھتے ہیں. اس بندے کے اندر کیا ہے، وہ جملہ بول کے چلے جاتے ہیں، بندہ اس کیفیت میں گم ہو جاتا ہے. حضرت بشر الحافی کون ہے یہ بتاتا ہوں آپ. ان کی بارگاہ میں ایک عورت آئی، دل کے کانوں سے سنیے گا، ولایت آپ کو بتا رہا ہوں. ولی اللہ، ولی اللہ، ہمیشہ ایک بات ذہن میں رکھنا، ہمیشہ اللہ کے قریب ہونا، اللہ سے مانگنا. جس قبر پہ کھڑے ہو نا، ایک چیز کرنا، اگر آپ کو علم ہے یہ اللہ والا ہے تو اللہ پاک اس کے صدقے کرم فرما دے، اور اگر آپ کو نہیں پتا یہ کون ہے تو کہنا یا اللہ اگر یہ بندہ قبر والا تیرے کاغذوں میں فٹ ہے نا تو ایدے صدقے میرے تک کرم فرما دے. جملے ذہن میں رکھنا، اگر یہ تیرے کاغذوں میں فٹ ہے تو یا اللہ اس کے صدقے. آپ کو کیا پتا کون ہے؟ لایا چرس دا سوٹا ہے. اے یار خدا کا خوف کر، علی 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 علی. ہاتھ میں کیا ہے تیرے؟ نشہ. کیا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے زندگی میں یہ کام کیا ہے؟ آج درباروں پہ کیا ہو رہا ہے؟ اور جو بات کہہ دے نا یہ، اے بندہ اندر وابی ہوئی. او اللہ کے بندے، یہ دین ہے، یہ دین ہے. اگر اللہ کا ولی ہے اس کی بارگاہ میں بیٹھ، اس کی باتیں تجھے بتائیں گی یہ اللہ کا ولی ہے، اس کا چہرہ تجھے بتائے گا یہ اللہ کا ولی ہے. وہ اپنے قریب ضرور کرے گا، مگر یہ نہیں کہے گا میں وہ کہے گا وہ میں تو بکرا کرتا ہے. اور جب تک اس کی میں مار نہ لے، چھری تھلے آ جائے ہو کسائی ٹانگ کر رکھ پٹھا، جو میں کرتا ہے پٹھا ٹنگا جاتا ہے. اور جو کہتا ہے نا تو وہ قبر میں اترتا ہے، حضور کی زیارت ہو جاتا ہے. بشر الحافی کی بارگاہ میں ایک عورت آئی، اور عورت کی ہوا خارج ہو گئی. اب مرد کی ہوا خارج ہو جائے نا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ بھی شرم کی بات ہے، لیکن اگر مسورات ہوں، لیڈیز ہوں، اس کی ہوا خارج ہو گئی. اب بتا رہا ہوں ولی بنے کیسے. عورت پیچھے لائن میں کھڑی ہے، جب اس کا نمبر آیا نا عورت کا، تو حضرت فرماتے ہیں کس غرض سے آئی تھی؟ کہتی ہے یہ مسئلہ پوچھنا تھا. یہ مسئلہ فرمایا اونچا بول میں ڈورا ہوں. یہ مسئلہ پوچھنا تھا، اونچا بول میں ڈورا ہوں. اس نے کہا حضرت یہ مسئلہ پوچھنا تھا، اونچا بول میں ڈورا ہوں. مائی کے سا وچ سا آ گیا، یہ تو ڈورا ہے، پردہ ڈالا نا، ڈورا ہے. آنکھوں میں آنسو، گھر کے باہر قدم رکھا، آسمانوں سے آواز آئی، اے میرے بندے میں نے تجھے اپنا بنا لیا ہے، تو نے میرے ایک بندی کا پردہ ڈالا، قیامت کے دن سارے گناہوں پر میں تیرا پردہ ڈالوں گا. یہ کیا ہے؟ اللہ کا، اللہ کا. اور یہ بشر الحافی کون تھے؟ آئیے، شراب کے عادی، ہاتھ میں بوتل پکڑی ہوئی ہے شراب کی ایسے، اور دودھ تو کے گلی سے گزر رہے ہیں، شرابی دودھ تو کے گزر رہے ہیں،
راستے میں ایک ٹکڑا دیکھا جس پہ لکھا ہوا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم, اس کو اٹھایا اور منہ سے کس کی بو آ رہی تھی؟ شراب کی. ایسے دیکھ کے نا میرے مولا کا نام ہے چوما, اور ادھر رکھ دیا اونچی جگہ پر. کیا رکھا؟ اور منہ میں کس کی بو ہے؟ اور پی کیا رہے ہیں؟ جو حرام چیز ہے. رات کو جب سوئے نا تو پڑوسی کو خواب آ رہی ہے, جاؤ بشر الحافی کو میرا سلام کہہ دینا, جاؤ شرابی کو میرا سلام کہہ دینا. اٹھے جب دروازے پر گئے وہ پڑوسی, تو بشر الحافی وہاں نہیں تھے. وہ کہاں گئے ہوئے تھے؟ پب کے اندر شراب پینے, پاؤں میں جوتیاں بھی نہیں ہیں, شراب پی رہے ہیں. انہوں نے کہا اس بندے کو بلاؤ. وہ آ گئے, سلام کیا, مصافہ کیا. فرمایا سن, اللہ نے تجھے سلام بھیجا ہے, اللہ نے تجھے سلام بھیجا ہے. پاؤں میں جوتیاں نہیں تھی, بس طبیعت بدل گئی, طبیعت بدل گئی اور اللہ کے ولی بن گئے. اللہ کے ولی ساری زندگیاں پھر جوتی نہیں پہنی. جب اللہ کا مجھے سلام دیا گیا تو ننگے پاؤں تھا, اب میں جوتیاں, اب میں جوتیاں. یہ کن کا عمل تھا؟ البشر الحافی کا. اب آئیں, اللہ نے ان کے لیے کیا کیا یہ بتا رہا ہوں. جب بندہ اللہ کی بارگاہ میں کامل ہوتا ہے تو پھر یہ ہوتا ہے, جب ننگے پاؤں چلیں گے تو گندگی راستے میں ہوگی. جی اللہ پاک نے بغداد کے جانوروں کو حکم دیا کہ جن گلیوں سے بشر الحافی گزرتا ہے وہاں پر گوبر نہ کرنا, وہاں پر گوبر نہ کرنا. کیوں؟ وہ بندہ اگر میری بارگاہ میں ایسا ہو گیا تو تم سب کو ان کی بارگاہ میں ایسا کروں گا.